علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں سب خیریت سے ہوں گے، ماشاء اللہ سے بالکل ٹھیک ہوں۔ اور آج ہے نواں محرم، تو ہمارے گھر میں چل رہی ہے نیاز کی تیاریاں۔ یہ پیچھے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، چاول جو ہے دم پہ پڑے ہوئے ہیں اور نیاز کی تیاریاں ہو رہی ہیں۔ اور ابھی بھائی جو گیا ہے شربت کے لیے دودھ وغیرہ لینے، اور میری شکل اتنی زیادہ گندی ہو رہی ہے، میں نے اٹھ کے منہ بھی نہیں دھویا۔ ابھی میں نے کام وغیرہ ختم کیے سب سے پہلے، اور ابھی میں جا رہی ہوں نہانے کے لیے، اور اتنی کوئی گرمی ہو رہی ہے، بہت زیادہ گرمی ہو رہی ہے۔ میں نہانے جا رہی اور نہا کے آتی ہوں، اور پھر آپ لوگوں کو بتاتی ہوں کہ ابھی 4 بج چکے ہیں اور 4 بجے میں نے کہیں جانا تھا، ابھی نکل کے آتی ہوں اور پھر آپ لوگوں کو بتاتی ہوں۔ تو بھائی لائٹ جو ہے ہماری جا چکی ہے، میں جیسے ہی نہا کے آئی ہوں اور لائٹ جو ہے چلی گئی ہے، اور ابھی جو ہے ہمارے گھر میں بن رہا ہے بریانی۔ تو بن گئی تھی، پلاؤ بن گیا تھا، لیکن ابھی بن رہا ہے شربت، جو کہ یہاں پہ کہتی ہوں تیاری۔ ہٹ لگا، ویڈیو بناؤں، ہٹ ہٹ جاؤ نا، پھر آپ آ جاؤ گی، پھر آپ نے کہنا کہ میں آ گئی۔ امی تو گھسائی نہیں، تو امی یہاں پہ جو ساری چیزیں ڈال رہی ہیں، اور یہ لیب ابھی اپنی پتہ نہیں کیا اسٹکس بنا رہی ہے، کیا کر رہی ہے، کینچیاں سے پڑی ہیں۔ نہیں کر لائبا، کیا ہوا؟ ہاں کیا ہوا؟ کتنا اچھا کلر آ گیا، ہو گیا امی ہے، چلو میں جاؤں، جان ادھر کس نے روکا ہے؟ اور یہ میری بہن ہے، یہ تنگ کر رہی ہے، یہ ویڈیو کاٹ لینا، کیوں کاٹے ویڈیو، کیوں کاٹے؟ میری آواز نہیں آ رہی، وا ماشاء اللہ ماشاء اللہ، کتنا پیارا لگ رہا ہے، شربت کی خوبصورتی آ گئی۔ رمی پینا ہے شربت؟ آج بھائی منہ میں تو پانی آ رہا بھائی، شربت وغیرہ ہمارا تیار ہو چکا ہے۔ اور ابھی جو ہے بھائی گیا ہے تھیلیاں لینے، جو کہ ہم لوگوں نے اس میں تھیلیوں میں ڈالنا ہے، جیسے نانی لوگوں کے لیے تو، اور مامیوں کے لیے فریج میں رکھیں گے تاکہ وہ ٹھنڈا ہو، پھر اس کے بعد دے کے آئیں گے۔ اور ابھی جو ہے دیکھیں پانی بھی آیا ہوا، میں نے ابھی جو ہے سارا فرش دھویا، اور یہ کبوتروں کی یہ جو نیچے والی ہے نا، کیا بولتے ہیں اس کو، پتری، یہ بھی دھوئی ہے، اور یہ جو ہے کچرا لے کے جاتے ہوئے، اور فرش وغیرہ دھویا ہے سارا کا سارا۔ اور یہ پائپ جو ہے نا چوہوں نے کاٹ دیا تھا، تو یہ نیو پائپ دیکھیں، یہاں سے آدھا نیو لگا ہوا ہے، اور یہ ہمارا شربت۔ اور پانی جو ہے ابھی ہم لوگوں نے لگایا ہوا ہے، شکر ہے پانی آ گیا، شکر ہے پانی آ گیا، پانی بالکل بھی نہیں تھا ہمارے گھر میں۔ ابھی دیکھیں یہ ہلکا ہلکا سا آ رہا ہے، اور یہ اتنا ہو گیا، ڈرم بھر گیا، یعنی کہ بس یہ ڈرم بھرے گا، اس کے بعد گیلن وغیرہ بھرنے ہیں، یہ سارے کے سارے گیلن خالی ہیں، ٹینک خالی ہے، سارا کا سارا پانی بھرنا ہے۔ اور یہ کبوتر پتہ نہیں کیوں اتنے خاموش بیٹھے ہیں، صبح تو اتنا لڑ رہے تھے، یہ جو تین ہیں نا، یہ والے تین، یہ بہت لڑتے ہیں۔ کیوں لڑتے ہیں تم لوگ آپس میں؟ آواز نکالو نا، اب نکالو نا آواز، اب نہیں نکال رہی آواز۔ خیر یہ تینوں بہت زیادہ لڑتے ہیں، اور اندر جو ہے اتنی زیادہ گرمی ہے، لائٹ تو ہے نہیں، یہ وہ بیٹری سے لائٹ جل رہی ہے، اور بیٹری جو ہے آپ لوگوں کو بتاؤں اب تھوڑی تھوڑی چارج ہونے لگ گئی ہے۔ تو اور باہر جو ہے اتنا اچھا موسم ہو رہا ہے، اتنا کوئی اچھا موسم ہو رہا ہے، یہ دیکھیں بہت اچھا موسم ہو رہا ہے، ہوا
ہوا چل رہی ہے اور یہاں پہ جو ہے اجوا کچرا پھینک گئی. چلو اور میں بھی امی سے پوچھتی ہوں کہ میں نے جو جانا تھا تو مجھے کتنے بجے جانا ہے, پہلے امی بتائیں گے. تو بھائی فائنلی باہر جو ہم لوگوں نے نیاز بانٹ دی ہے, گلی محلے میں ساری نیاز بانٹ دی. ابھی جو ہم لوگوں نے نانی لوگوں کے لیے اور مامیوں کے لیے ساری کی ساری پیک کر دی ہے, جو کہ ابھی میری بہن پہن رہی ابایا اور ہم لوگ جائیں گے دینے کے لیے. میں بھی ابایا پہنتی ہوں اور پھر ہم لوگ جا رہے ہیں نیاز لینے کے لیے اور نیاز دینے کے لیے, نیاز بانٹنے کے لیے مامی لوگوں اور نانی لوگوں. اور اب جا کے دیکھیں دھوپ نکلی ہے, ابھی ہمارا باہر جانے کا ٹائم ہوا ہے تو اب دھوپ نکلی ہے. ابھی تھوڑی دیر پہلے اتنا اچھا موسم ہو رہا تھا, لیکن خیر ابھی میں تیار ہوتی ہوں اور پھر ہم لوگ چلتے ہیں. تو بھائی ابھی جو ہے ہم لوگ یہاں پہ پہنچ چکے ہیں ماں آنٹی کے گھر پہ, یہاں سے ابھی آنٹی تیار ہو رہی ہیں اور پھر ہم لوگ نکلیں گے یہاں سے. تو ابھی ہم لوگ یہاں سے, اور لائٹ نہیں ہے یہاں پہ بھی, یہ دیکھیں چھوٹا پنکھا چل رہا ہے اور اجوا نے اتنا تنگ کیا ہوا ہے نا. خیر ابھی ہم لوگ یہاں سے نکلتے ہیں اور پھر جاتے ہیں. تو بھائی ہم لوگ جو ہے یہاں پہ آ چکے تھے امام باڑہ اور جو ہے میں ہوئی بھی بہن کے لیے بری لگی, اور یہاں پہ ہم لوگ کھڑے ہوئے ہیں. یہاں پہ اٹھاتے ہیں آنٹی منت, یہاں پہ انٹی نے اٹھانی ہے منت, اور یہاں پہ جو ہے سب بیٹھتے ہیں. اور یہ جو ہے بیٹھنے کی جگہ ہے ساری کی, یہ جینٹس کی ہے اور وہ آگے جو ہے نا لیڈیز کی ہے. یہ والی جگہ جو ہے لیڈیز کی ہے, انٹی جو ہے آگے آگے جا رہی ہیں اور بس اب جس سے جو منت اٹھوائے گی نا تو وہ آئے گی اور پھر ہم لوگ یہاں سے نکلیں گے. اور جو یہ پاگل ہو گئی ہے, سبھی ہم لوگ یہاں پہ بیٹھ رہے ہیں, بیٹھ جاؤ. چکے ہیں اور میں اتنا زیادہ تھک گئی ہوں باہر, اتنی زیادہ گرمی, ابھی تو اندھیرا ہو چکا, بس ابھی تھوڑی دیر یہاں پہ بیٹھتے ہیں پھر سے پانی وغیرہ پئیں گے. اور اس کے پھر اس کے بعد ہم لوگ چلیں, اور یہ دیکھ رہے ہیں ابھی, یہ میں نے اس لیے پکڑی ہے تاکہ اچھا لگا. خیر تھوڑی دیر بیٹھیں گے, پانی وغیرہ پئیں گے اور پھر گھر کے لیے نکلیں گے, کیونکہ میں نے صبح سے کچھ کھایا نہیں, مجھے اتنی زیادہ بھوک لگی, گھر والا پلاؤ یاد آ رہا ہے اور وہ شربت یاد آ رہا ہے جو میں نے چکھا بھی نہیں, پلاؤ بھی نہیں چکھا. تو بھائی ہمیں گھر میں آئے ہوئے کافی ٹائم ہو چکا ہے اور میں اتنا زیادہ تھکی تھی, سب سے پہلے ہم لوگوں نے آ کے کھانا کھایا, جو کہ میں نے صبح سے کچھ بھی نہیں کھایا تھا, ناشتہ کیا تھا بس بسکٹ کھائے تھے, تو اس کے بعد میں نے کچھ بھی نہیں کھایا تھا, تو اس لیے ہمیں بہت زیادہ بھوک لگ رہی تھی. میں نے کیا, کسی نے بھی کچھ نہیں کھایا تھا, اجوا نے بھی نہیں, لابا نے بھی نہیں, میں نے بھی نہیں, ہم تینوں کو بہت زیادہ بھوک لگی تھی. ابھی آپ لوگ میری آنکھوں میں نیند دے سکتے ہیں, مجھے اتنی کوئی زیادہ نیند آ رہی ہے نا کہ بس ابھی میں لیٹ ہوں اور سو جاؤں گی, لیکن میں سو نہیں سکتی. کیوں؟ کیونکہ ابھی لائٹ جانے والی ہے, 9:30 ہونے والے ہیں اور ابھی لائٹ جانے والی ہے اور 9:30 بجے لائٹ چلی جائے گی. کل تو گئی نہیں تھی لیکن آج جائے گی, کیونکہ آج پورے دن لائٹ نہیں تھی, لائٹ والے تماشا لگایا ہوا تھا اور آج کے دن بھی اسے فون کرنے نہیں دیا ہمیں. خیر کوئی نہیں, آج ہم لوگوں نے بہت زیادہ کام کیے ہیں تو اس لیے میں بہت زیادہ تھک گئی, اس لیے مجھے زیادہ جلدی نہیں جائے گی آج. اور یہ ایک بار میرا بھائی جو موبائل چلا رہا ہے, یہ لوگ سارے موبائل چلا رہے ہیں بیٹھے, اور میں بہت زیادہ تھک گئی ہوں, بس میں سوؤں گی. اور اس ویڈیو کا کہیں آپ اینڈ, امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. کل ملتے ہیں ان شاء اللہ ایک نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ, اپنا بہت سارا رکھیے گا خیال اور رکھیے گا مجھے دعا میں یاد. اللہ حافظ.